बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 13 मई और पीर का दिन है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद लाहौर और सिंध हाई कोर्ट से भी बड़ी हैरान कुन खबरें मौसूल हो रही हैं और दोनों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहबान और दीगर जजेस भी जो हैं कि वो आयन और कानून की बालादस्ती के लिए उन्होंने बड़ा एक स्ट्रांग मौक़िफ़ लिया है और बहुत सी ऐसी कुव्वतों को जो अदालती अमूर के अंदर मुदाखलत करती हैं उनको बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया गया है। इस हवाले से आपसे कुछ डिटेल हम शेयर करेंगे। दूसरा बड़ा अहम मामला जिस पे आज हम बातचीत करेंगे वो कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के अंदर जो है कि पार्टी पोजीशन बदल गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिल आखिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला था उसके कोई एक हफ्ते के बाद उन अरकान असम्बली की जो रुकनीत है वो मुअत्तल कर दिया है, जो मखसूस नशिस्तों पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसल का हक बनता था उन पर जो है कि वो PMLN, पीपल्स पार्टी, JUI और MQM को जो नशिस्तें दी गई थी वो जो है मुअत्तल कर दी गई हैं। जिसके बाद अब नेशनल असम्बली में भी, पंजाब असम्बली में भी और KP असम्बली के अंदर बड़ी वाज़ेह जो है पार्टी पोजीशन जो है कि वो चेंज हुई है। सिंध असम्बली में सिर्फ 3 नशिस्तें वापस ली गई हैं, तो इसलिए वहाँ पे कोई इतना बड़ा मेजर इशू नहीं है। लेकिन आने वाले दिनों के अंदर अगर फॉर्म 45 को देखते हुए इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फैसले किए तो ये जो फैसला है इसके बाद जो बाकी फैसले हैं वो कितना इम्पैक्ट डालेंगे और इस फैसले ने पार्टी पोजीशन को कितना नैरो कर दिया है कौमी असम्बली या पंजाब असम्बली के अंदर जहाँ पे हुकूमत तब्दीलें हो सकती हैं, उसकी कुछ डिटेल आपसे शेयर करेंगे। और फिर शहबाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, प्राइम मिनिस्टर भी इस वक्त वही हैं, उन्होंने PMLN की सदारत से इस्तीफ़ा दे दिया है और इसके पीछे 2 वजूहात हैं। एक वजह तो नवाज शरीफ साहब जो हैं कि उनने अभी पार्टी जो है कि वो स्टीयरिंग ड्राइविंग सीट के ऊपर उन्होंने बैठना है और अपनी जो सियासत है वो संभालेंगे बाज़ाब्ता तौर के ऊपर। जो अपना नैरेटिव है उसको बहाल करने के लिए भी जो उनके ज़हन के अंदर इस वक्त प्लान है उसको इम्प्लीमेंट करवाना है, तो इसलिए वो ज़रूरी है कि PMLN की जो है कि वो ड्राइविंग सीट को खुद संभालें। और अभी उनका इलेक्शन भी मई के आखिरी हफ्ते में जनरल कौंसिल का इजलास तलब किया गया है। उस इजलास के अंदर फिर नवाज शरीफ साहब को सदर पार्टी का मुंतखब किया जाएगा और फिर वो मामला को आगे लेके चलेंगे। दूसरा एक बड़ा अहम मामला जो है कि वो इमरान खान की ज़मानत का मामला है। अभी आप कुछ अरसे से देखिएगा कि इमरान खान के केसेस में तवातर के साथ जो है कि डिले टेक्सट्स जो है वो यूज़ किए जा रहे थे, लेकिन लाहौर से आज जो अच्छी खबरें आई उनके अंदर एक खबर ये भी थी कि इमरान खान की लाहौर के अंदर जो मुख्तलिफ मुकदमात थे उनके अंदर इंटरम ज़मानत थी और उसको ज़मानत को कन्फर्म कर दिया गया। अगरचे उनको ना तो वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया गया, ना ही उनको पर्सनल हैसियत के अंदर पेश किया गया और यही वीडियो लिंक जो है कोई टेक्निकल फॉल्ट करार दिया जा रहा था मुसलसल हुकूमत और जेल हुकाम की जानिब से। और पर्सनल जो अपीयरेंस है उसको सिक्योरिटी रिस्क और सिक्योरिटी वजूहात की बिना के ऊपर उनको पेश नहीं किया जा रहा था, इसीलिए उनकी चाहे वो रावलपिंडी में मामलात हों, चाहे इस्लामाबाद में हों, चाहे लाहौर के अंदर जितने भी मुकदमात थे उनकी जो अबूरी ज़मानतें थी वो कन्फर्म नहीं हो रही थी। लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला किया उसमें उन्होंने ये कहा कि अगर कोई भी मुल्जिम जो है कि वो कस्टडी में है रियासत की, या वो कैद में है, या वो जेल में है, तो वो अगर ज़ाती हैसियत में पेश नहीं भी हो पाता तो उसकी हाज़िरी तस्वर की जाएगी और उसकी ज़मानत कन्फर्म की जा सकती है। तो ये जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है इसने इमरान खान की तमाम केसेस के अंदर जो पंजाब के अंदर ज़मानतों के केसेस हैं, खा वो अब लाहौर की लोअर कोर्ट्स के अंदर है इंसदाद दहशतगर्दी की या दीगर अदालतों के अंदर, इसी तरह इंसदाद दहशतगर्दी की जो रावलपिंडी की अदालतें हैं या इस्लामाबाद, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट उसको डील करती है, या जो दीगर मुकदमात फैसलाबाद के अंदर भी इतलात आ रही थी कि वहाँ भी उनको जो है कि 9 मई के मुकदमात के अंदर नामजद किया गया। तो अब पंजाब के अंदर उनको किसी भी मुकदमे में अगर नामजद किया जाएगा तो उनकी अबूरी ज़मानत या ज़मानत का मामला जो है कि उनकी हाज़िरी के बगैर ही जो है कि वो एड्रेस किया जा सकेगा, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला जो है कि अपनी मतहत अदलिया जो उनके अपनी जुरिसडिक्शन में आती है उसके ऊपर तो बाइंडिंग होता है, और सम टाइम इन अदालती फैसलों को जो दीगर सूबे होते हैं उनकी भी जो लोअर कोर्ट्स होती हैं अडॉप्ट कर लेती हैं। और इस तरह से इस्लामाबाद के अंदर भी इस फैसले की नज़ीर पेश कर कर ये कहा जा सकेगा, लेकिन उसके ऊपर डिपेंड करता है कि इस्लामाबाद के जो डिस्ट्रिक्ट सेशन जज हैं या एंटी टेररिस्ट कोर्ट है वो इसको तस्लीम करते हैं नहीं करते। लेकिन ये एक बड़ा अहम फैसला था जिसने इमरान खान को काफ़ी रिलीफ फ्राहम किया है। अब जहाँ तक मामला जो है कि वो सिंध हाई कोर्ट का, हमने कहा कि वहाँ पर भी चीज़ें बड़ी वाज़ेह तौर की ऊपर हैं। लाहौर हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट के अंदर हमने 2 चीज़ें देखी हैं पिछले चंद दिनों के अंदर।
جس کی وجہ سے جو ہے کہ لوور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف بھی بڑی ایک کمپین سٹارٹ کی گئی ہے. اور اس وقت جو بڑے ہائی کورٹ کے اندر کے بعض لوگ ہیں وہ بھی، اور کچھ حکومتی حلقوں نے بھی اس کی تصدیق کی ہے کہ کچھ عناصر نے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو اپروچ کرنے کی کوشش کی، اور اسی طرح سے جیسے مینیج کیا جاتا ہے چیزوں کو، لیکن انہوں نے ملاقات سے انکار کر دیا ہے، اور جس کی وجہ سے بہت سے مسائل اس وقت جو ہے کہ ان حلقوں کو پیش آ رہے ہیں. کیونکہ پنجاب کے اندر اصل جو میدان ہے، جو اصل جو رن مچنا ہے، وہ جو ہے کہ فارم 45 کے جب معاملات الیکشن ٹریبونلز میں آنے ہیں، اور الیکشن ٹریبونلز کے معاملے میں بھی، اور انسداد دہشت گردی کے ججوں کی تقرری کے معاملے میں بھی بڑا پرنسپل سٹینڈ لیا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے. تو اسی لیے جو ہے کہ مختلف ایک حکومتی حمایت یافتہ جو دھڑا ہے وکیلوں کا، اس کو جو ہے کہ ان کے پیچھے چھوڑا گیا ہے، تو انہوں نے ان سے ملنے سے انکار کیا ہے. تو دوسری طرف اگر آپ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کے اگر آج کراچی میں جو سنی اتحاد کونسل پی ٹی آئی یا جماعتیں جو ہے کہ جلسہ کرنا چاہ رہی ہیں، اس کی اجازت نہیں دی جا رہی، اور جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ وہ کہہ رہی ہے کہ سیکورٹی رسک ہے اور خطرات ہیں دہشت گردی کے، تو اس پہ جو چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں اور جو آبزرویشنز دی ہیں، اور جس چیز کو نوٹ کیا انہوں نے کہ باقی سیاسی جماعتیں تو کر رہی ہیں، ان کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، تو آپ اس کو نکلیں، ملک کو آگے لے کے چلیں، آج کوئی اور جماعت ہے، کل دوسری کوئی اور جماعت ہے. جو ساری گفتگو کی ہے وہ بھی بڑی انہوں نے اس چیز کو بھی وضاحت سے کہا کہ وہ کسی سیاسی جماعت کے حامی نہیں، لیکن جو آئین اور قانون نے بنیادی حقوق دیے ہیں، ان سے ہم کیسے کسی کو جو ہے کہ وہ محروم کر سکتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہمیں عدلیہ کے اندر نظر آ رہی ہیں، یہ الٹیمیٹلی اگر آپ اس کو اب اس تناظر میں دیکھیں کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی 77 مجموعی نشستیں ہیں جو نیشنل اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں، کے پی میں اور سندھ کے اندر جو ہیں کہ جن پہ معطل کی گئی ہے، رکنیت کی گئی ہے. تو نیشنل اسمبلی میں 22 نشستیں ہیں، اس میں سے 19 جو ہے خواتین کی مخصوص نشستیں، اور 3 جو ہے کہ وہ غیر مسلم ارکان کی تھی. پنجاب کے اندر 27 نشستیں کم ہوئی ہیں مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی، اور اس میں 24 خواتین کی ہیں، 3 جو ہے کہ وہ نان مسلم ہیں. اور کے پی کے اندر 25 نشستیں جو ہے کہ اس وقت اپوزیشن کی کم ہوئی ہیں. ان کی ویسے ٹوٹل بھی 25 نہیں تھیں، تو ان کو زیادہ یہ دے دی گئی تھیں. اور سندھ میں 3 جو ہے وہ کم ہوئی ہیں. اس وقت جو نیشنل اسمبلی میں پارٹی پوزیشن تھی، اب بڑے انٹرسٹنگ، اس وقت جو الیکشن کمیشن نے چند روز پہلے جاری کی تھی، اس میں کہا گیا تھا کہ 120 ارکان جو ہیں وہ نون لیگ کے ہیں، اور 71 ارکان جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں. اب جو نئی پوزیشن آئی ہے، اس میں ابھی 14 ارکان جو ہیں وہ اس وقت معطل کیے گئے ہیں نون لیگ کے، جس میں جو ہے کہ 13 جو ہیں کہ وہ خواتین ہیں، اور 1 جو ہے کہ وہ غیر مسلم ہے. اسی طرح پیپلز پارٹی کے جو 71 تھے، ان میں سے 5 جو ہے وہ معطل ہوئے ہیں، تو وہ اب 66 پہ آ گئے ہیں. تو اس طرح سے جو حکومتی اتحاد ہے اس کو جو ہے کہ یہ 19 نشستوں کی کمی کا سامنا ہوگا. تو یہ جو 2/3 ان کو مل رہی تھی، تو اس میں یہ ہو جائے گا. اور پھر اسی طرح سے ایم کیو ایم کی بھی ایک نشست جو ہے کہ ادھر سے جو کراچی سے کم ہوئی تھی. تو یہ اگر آپ دیکھیں تو اس طرح سے ان کو ابھی یہاں پہ ایک ڈینٹ پڑا ہے. اب کے پی کے اندر جو ہے 25 نشستیں اضافی اب پی ٹی آئی کو ملیں یا نہ ملیں، اس وقت تو ان کی جو پوزیشن ہے وہ 91 نشستیں انہوں نے جو ہے کہ وہ حاصل کی تھیں، اور 2 ابھی ضمنی الیکشن کے اندر جیتے، 93 ہو گئے. تو اگر یہ 25 مل جاتی ہیں تو 118 ہو جائیں گی. تو وہاں تو ان کو بڑی کمفرٹیبل ان کی پوزیشن ہے. جے یو آئی کو 12 7 19 ان کے ہو گئے تھے، لیکن ابھی جو ہے کہ 10 جو ہے کہ ان میں مزید مائنس ہو جائیں گے، تو اب واپس وہ جو ہے کہ 9 کی اوپر آ جائیں گے. نون لیگ کی جو ہے کہ وہاں پر 7 تھی، اور پھر ان کو 9 ایکسٹرا دے دی گئی تھیں، تو اب ان کی 2 ایکسٹرا بنتی ہیں، 7 واپس لے لی گئی ہیں. تو وہ بھی ابھی 9 ارکان ان کے ہوں گے. اور پیپلز پارٹی کے بھی کے پی کے اندر 4 جو ہے اسمبلی ممبرز رہیں گے. اس طرح سے جو اوور ان کو پوزیشن دی گئی تھی وہ تھی. اب پنجاب میں بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہو گئی ہے کہ پنجاب میں بھی اس وقت 27 ارکان جو ہیں کہ وہ ان کو کم کیا گیا ہے. اور یہ 27 کے 27 جو ہے کہ اس میں جو نون لیگ ہے اس کو جو ہے کہ وہ زیادہ ڈنٹ پڑا ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے پیپلز پارٹی، کاف لیگ ہے، ان کے بھی یہاں پہ ارکان کم ہوئے ہیں. اس انداز میں اگر یہ دیکھا جائے تو ابھی اگر فارم 45 کے اوپر حکومتی اتحاد میں اگر یہ نشستیں 19-20 ان کی کم ہو رہی ہیں، اور اس وقت اگر ان کو ایک معتاد اندازے کے مطابق جو ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ 202 ارکان کی حمایت حاصل ہے. اگر 202 کی ہو تو اگر 169 ارکان جو ہے کہ اس کے اوپر اکثریت ہوتی ہے، تو اگر 30 سے 35 نشستیں مزید ان کی کم ہو گئیں فارم 40 کی بنیاد کے اوپر، جو اپیرنٹلی اس وقت جو ہے کہ جو ڈاکومنٹس ہیں یا جو پٹیشنز فائل کی گئی ہیں
وہ 40 سے اوپر ہے، 50 کے قریب پٹیشنز ہیں. تو اگر اس میں یہ ایکسیپٹ ہوتی ہیں اور وہ بظاہر جو ہے کہ وہ بڑی واضح اس کے اندر چیزیں کلیئر ہیں، تو یہ حکومت جو ہے کہ وہ خطرے میں پڑ جائے گی. تو اس لیے سارا کا سارا زور عدلیہ کے اوپر پریشر کا بھی ڈالا جا رہا ہے. لیکن ججز جو ہے اس وقت جو ہے کہ وہ ایک پرنسپل سٹینڈ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب کا جو استعفیٰ صرف پارٹی صدارت سے نہیں ہے. اگر الیکشن ٹریبونل میں سپیڈی جو ہے کہ ہیئرنگ ہوئی تو پھر بہت جلدی جو ہے کہ ان کو وزارت عظمیٰ سے بھی استعفیٰ دینا پڑے گا، یا وہاں سے بھی جو ہے کہ ان کی دستبرداری ہو جائے گی. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں عدالتیں کس انداز کے اندر آگے بڑھتی ہیں، الیکشن ٹریبونل کس انداز میں معاملات دیکھتے ہیں. آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.